مجھ سا کوئی سبحان مجھ سا کوئی نہیں, بس میں کون پہلے سجائی گئی تیری ذات منظر پہ لائی. میں اسی مضمون کو ہمارے بانی دار العلوم دیوبند حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی نے نظم کیا تھا, میں وہ بھی دو تین شعر پڑھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا, سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنا. مولانا محمد قاسم نانوتوی کا بانی تھے سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا, پھر اسی نقش سے لے کے تابانیاں بس میں کونوں مکان کو سجایا گیا. سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا, پھر اسی نقش سے لے لے کے روشنی, پھر اسی نقش سے لے لے کے روشنی, بس میں کونوں مکان کو سجایا گیا. وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی, وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی, بزم اعلیٰ کے کونوں میں مقصود بھی, محمد بھی احمد بھی محمود بھی, حسن مطلق کے شاہد ہو بھی مشہود بھی, وہ محمد بھی احمد بھی محمود بھی, حسن مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی, علم و حکمت کی منزل بھی مقصود بھی, ظاہراً انبیوں میں اٹھایا محمد بھی احمد بھی محمود بھی, اس نے مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی, علم و حکمت کی منزل کی مقصود بھی, ظاہراً امیوں میں اٹھایا گیا. اور کیا مقتا کیا تھا, روز محشر کا کیوں ڈر ہو قاسم مجھے, میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ. یہ مقتا روز محشر کا, روز محشر کا ڈر کیوں ہو قاسم مجھے, میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ, جس کے قدموں میں